الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حضرات، آپ لوگوں نے امام بخاری کے سوان حیات اور بخاری شریف کا طریق تدوین اور بخاری شریف کی اہمیت اور فضیلت اور سند حدیث کے متعلق بہت کچھ سنا ہے. آج آپ کے سامنے قرآن مجید کی پہلی سورت سورہ فاتحہ کا ترجمہ اور اس کے متعلق ایک نظم پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں. الرحمن الرحیم، وہ بڑا مہربان اور بہت ہی رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، اور وہ فیصلے کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا دے. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام اور اکرام ہوا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ ان لوگوں کے راستے سے بچا جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے، اور ان لوگوں کے راستے سے بچا تیرے راستے سے گمراہ ہو گئے. مغضوب علیہم سے مراد یہودی اور ضالین سے مراد نصارہ ہیں. اے اللہ ہم کو یہودیوں کے راستے سے بچا، اے اللہ ہم کو نصارہ عیسائیوں کے راستے سے بچا، اے اللہ یہ دعا کو تو قبول فرما. تو یہ سورہ فاتحہ ہے اور اس کے کوئی 14 نام ہیں اور اس کی بڑی فضیلت ہے. اور اس سورت کے ترجمے کے ساتھ آپ کے سامنے اس سورت کے متعلق ایک نظم پیش کرتا ہوں. اور اس پوری سورت کا ترجمہ نظم میں بند کیا گیا ہے. اور شاعر کہتا ہے، اس سورت کا ترجمہ منظوم ترجمہ ہوا ہے، پیش کرتا ہوں. حمد و ثنا ہو تیری کونوں مکان والے، اے رب ہر دو عالم دونوں جہان والے. حمد و ثنا ہو تیری بن مانگے دینے والے، عرش و قرآن والے. بن مانگے دینے والے، عرش و قرآن والے. گرتے ہیں تیرے دن پر، گرتے ہیں تیرے در پر، آیا سب آن بانوا لے. گرتے ہیں تیرے در پر سب آن بانوا لے. بے شک رحیم تو ہے، رحمت نشان والے. بے شک رحیم تو ہے، رحمت نشان والے. یوم جزا کا مالک، یوم جزا کا مالک، خالق ہمارا تو ہے. حمد و ثنا ہو تیری کونوں مکان والے. سجدے ہیں تجھ کو کرتے، سجدے ہیں تجھ کو کرتے، تیری ہی جستجو ہے. سجدے ہیں تجھ کو کرتے، تیری ہی جستجو ہے. امداد تجھ سے چاہے، امداد تجھ سے چاہے، سب کا سہارا تو ہے. سب کا سہارا
तू है, तेरी ही बारगाह में, तेरी ही बारगाह में ये भी एक आरज़ू है, तेरी ही बारगाह में ये भी एक आरज़ू है, रास्ता दिखा दे सीधा, रास्ता दिखा दे सीधा, वो आसमान वाले, वो आसमान वाले, हम्द ओ सना हो तेरी, कौनो मकान वाले, ऐ रब हर दो आलम दोनों जहान वाले, दोनों जहान वाले, जिस पर चला किए हैं परहेज़गारे आलम, जिस पर चला किए हैं परहेज़गारे आलम, नेमत जिनको मिलती तुझसे निगार आलम, जिस पर चला किए हैं परहेज़गारे आलम, नेमत जिनको तुझसे अन तुझसे निगारे आलम, और नाम जिनका अब तक है यादगारे आलम, और नाम जिनका अब तक है यादगारे आलम, तेरी नजर में ठहरे जो इज़्ज़ो शान वाले, जो इज़्ज़ो शान वाले, हम्दो सना हो तेरी, कौनो मकान वाले, ऐ रब हर दो आलम दोनों जहान वाले, मातूब है जो तेरे, ऐ खालिक़े यगाना, मातूब है जो तेरे, ऐ खालिक़े यगाना, गुमराह हो गए जो, ऐ साहिबे ज़माना, गुमराह हो गए जो, ऐ साहिबे ज़माना, हम आजिज़ों को या रब, हम आजिज़ों को या रब, उनकी नरह चलाना, हम आजिज़ों को या रब, उनकी नरह चलाना, कर रहम इतना अब तू, अरे कादिरे तवाना, कर रहम इतना अब तू, अरे कादिरे